تخصص في فقه المعاملات المالية والعلوم الإدارية. Specialization in Islamic Commercial Law and Management Sciences. 3-year Mufti course for Trade and Finance coupled with MBA or BS Finance. فقه المعاملات جامعة الرشید کا وہ ممتاز شعبہ ہے جس کا مقصد ایسے مفتیان کرام تیار کرنا ہے جو کاروبار اور تجارت کے جملہ امور کو شریعت سے ہم آہنگ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہوں تاکہ وہ معیشت کو اسلامائز کرنے میں اپنا کردار ادا کر سکیں. فقہ المعاملات اپنے طلبہ کو صرف تھیوری ہی نہیں پڑھاتا بلکہ کاروبار اور مارکیٹ کی نت نئی صورتوں کا عملی مشاہدہ بھی کرواتا ہے. یہی وجہ ہے کہ فارغ التحصیل ہونے والا ہر فاضل عملی زندگی میں مؤثر کردار ادا کرنے کے لیے پہلے سے تیار ہوتا ہے. آئیے سال 1440 ہجری کی پہلی چار ماہی کی وزٹ رپورٹ ملاحظہ کرتے ہیں. تعلیمی سال کے آغاز میں ایس سی سی پی کے انویسٹر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے فقہ المعاملات کے طلبہ کے لیے 10 مختلف موضوعات پر تربیتی نشستوں کا آغاز کیا. اسی سلسلے میں فقہ المعاملات کے طلبہ نے ایس سی سی پی کراچی کا وزٹ کیا جہاں اسلام آباد سے آن لائن لیکچر کے ذریعے ایس سی سی پی کا مکمل تعارف کروایا گیا. 4 ستمبر 2018 کو اس تربیتی سلسلے کا افتتاحی پروگرام جامع الرشید کیمپس 1 کے آڈیٹوریم میں ہوا جس میں کیپٹل مارکیٹ آپریشنز پر روشنی ڈالی گئی اور کیپٹل مارکیٹ کے مختلف اداروں کا وزٹ بھی طے پایا جس میں پاکستان اسٹاک ایکسچینج، این سی سی پی ایل، سی ڈی سی، پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج شامل تھے. فقہ المعاملات کے طلبہ نے سب سے پہلے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کا وزٹ کیا. اس مطالعاتی دورے میں طلبہ کو پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے کام کرنے کا طریقہ، شیئرز خریدنے کا معیار اور شیئرز پر نفع جیسے موضوعات کے ساتھ ساتھ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے اہم اعداد و شمار، لسٹنگ کمپنیوں کی تعداد اور ٹریڈ والیوم جیسے اہم عنوانات پر پریزنٹیشنز دی گئیں. فقہ المعاملات کا اگلا وزٹ این سی سی پی ایل یعنی نیشنل کلیئرنگ کمپنی آف پاکستان لمیٹڈ کا تھا. این سی سی پی ایل پاکستان کا ایک ایسا ادارہ ہے جو بنیادی طور پر شیئرز اور سیکیورٹیز کی تجارت میں سیٹلمنٹ اور کلیئرنگ کا کام کرتا ہے. این سی سی پی ایل کے پروڈکٹ ڈیولپمنٹ ہیڈ اور مارکیٹنگ ہیڈ نے کیپٹل مارکیٹ میں این سی سی پی ایل کے کردار کے موضوع پر تفصیلی پریزنٹیشن پیش کی. اس سلسلے کا تیسرا وزٹ سی ڈی سی یعنی سینٹرل ڈپازیٹری کمپنی آف پاکستان کا تھا جہاں ڈپازیٹری اور کسٹوڈیل سروسز سمیت تمام پروڈکٹس، سسٹمز اور کیپٹل مارکیٹ میں سی ڈی سی کے کردار پر بریفنگ دی گئی. فقہ المعاملات کی طرف سے چوتھا وزٹ پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج کا کیا گیا. پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج پاکستان میں وہ واحد کموڈٹی ایکسچینج ہے جہاں قیمتی دھاتوں، زرعی اجناس، تیل، فائنانشیل فیوچر کی اسپاٹ اور فیوچر ٹریڈنگ ہوتی ہے. پاکستان مرکنٹائل ایکسچینج کی انتظامیہ کی طرف سے فقہ المعاملات کے طلبہ کو تفصیلی پریزنٹیشن دی گئی. ادارہ کے وزٹ پر جامعۃ الرشید کا شکریہ ادا کیا گیا اور مستقبل قریب میں مزید مطالعاتی پروگرام کے انعقاد پر اتفاق بھی کیا گیا. الحمدللہ فقہ المعاملات اپنی پیشہ ورانہ صلاحیتوں کے ذریعے ہماری انڈسٹری کو سٹرائیونگ ٹو اسلامائز دی اکانومی جیسے عظیم ویژن کے تحت ایسے رجال کار مہیا کر رہا ہے جو ہماری دنیا و آخرت دونوں میں کامیابی اور خوشحالی کے ضامن ہیں. جب